सबक नंबर 8। अजीज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम। हम खुदा पाक के बाबरकत नाम से आपको सलाम अर्ज़ करते हैं जो अमन और सलामती बख्शने वाला है। वो ये चाहता है कि हम में से हर कोई सच्चाई की उस राह को जाने और उसी पर चले जो उसने कायम की है, ताकि उसको अब्दी अमन और दायमी सलामती हासिल हो। हमें खुशी है कि आज हमें सच्चाई की राह के नाम से ये प्रोग्राम पेश करने की सआदत मिली। कुरान शरीफ में से हम सीखते हैं और हमने देखा कि खुदा करीम ने पहले दो इंसानों को अपनी सूरत पर बनाया था। हमने ये भी सीखा कि खुदा पाक ने उनको क्यों पैदा किया। खुदा चाहता था कि वो अपने सारे दिल से, अपनी सारी जान से और अपनी सारी ताकत से उसे प्यार करें, और उसके बदले में वो उसके साथ एक अजीब और कभी ना ख़त्म होने वाला रिश्ता कायम कर लें। हमने ये भी देखा कि खुदा बुजुर्ग व बरतर ने आदम के सामने एक सादा सा इम्तहान कैसे और क्यों रखा, इसलिए कि वो मालूम करे कि क्या वाकई आदम उसकी फर्मा बरदारी करके उससे हकीकी मोहब्बत रखता है। दुनिया की पहली औरत को बनाने से पहले उसने आदम को हुक्म दिया था, और खुदा ने आदम को हुक्म दिया और कहा कि तू बाग के हर दरख्त का फल बेरोक टोक खा सकता है, लेकिन नेको बद की पहचान के दरख्त का फल कभी ना खाना, क्योंकि जिस रोज़ तूने उसमें से खाया तू मरा। तब खुदा ने आजमाया और खबरदार कर दिया कि नाफरमानी की सज़ा मौत और उससे दूरी होगी। खुदा आदम से मोहब्बत करता था और वो चाहता था कि आदम हमेशा उसकी रफ़ाकत का मज़ा चखता रहे। ताहम अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने सुना कि हज़रत आदम और माँ हव्वा, जो उसने शैतान की बात मानी और खुदा ताला का हुक्म तोड़ा, तो उन्होंने मना किया हुआ फल खा लिया। आज हमारा प्रोग्राम है कि हम कुरान शरीफ के तीसरे बाब का मुताला करते हुए ये सीखेंगे, जब हज़रत आदम और माँ हव्वा ने खुदा के हुक्म की नाफरमानी की तो उनका क्या हाल हुआ। खुदा पाक का कलाम 7वीं आयत में बताता है, तब दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सी कर अपने लिए लुंगियाँ बनाईं। जब आदम और हव्वा ने खुदा की नाफरमानी की तो उसके बाद उन्होंने पहला काम कौन सा किया? उन्होंने अपनी शर्म और अपने गुनाह को ढांपने की कोशिश की। हम पहले सीख चुके हैं कि नेक व बद की पहचान के दरख्त का फल खाने से पहले वो दोनों नंगे थे और शर्म महसूस ना करते थे। अब उनके जिस्मों के बारे में उनके ख्यालात बदल चुके थे। अब वो खुदा ताला की पाक ज़ात जिसने उनका इंसाफ करना था, उसके सामने गुनाहगार और सज़ावार और शर्मिंदा खड़े थे। फिर उन्होंने कोशिश की कि वो अंजीर के पत्तों को सी कर अपनी शर्म को ढांक लें और अपने दोनों के नंगेपन को छुपा लें। ताहम इनके बदनों पर पहने जाने वाली अंजीर के पत्तों की लुंगियाँ उनके दिलों पर से गुनाह की मैल को ना मिटा सकें। इसके आगे कलाम खुदा बताता है, और उन्होंने खुदावंद खुदा की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने अपने आप को खुदावंद खुदा के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। गुनाह करने के बाद उनमें कैसी तब्दीली आ गई। खुदा पाक के हुक्म की नाफरमानी करने से पहले जब खुदा ताला हज़रत आदम और माँ हव्वा से मिलने बाग में आता था तो वो जो खुशी मनाया करते थे, लेकिन गुनाह के बाद जब उन्होंने खुदा पाक के पाँव की आहट करीब आते सुनी तो वो खौफ के मारे कांपने लगे और शर्म के मारे पसीने में शराबूर हो गए। उन्होंने बाग के दरख्तों में खुद को छुपाने की कोशिश शुरू कर दी। आदम को क्यों खौफ आया और वो छुपने क्यों लगा? उसकी तस्वीर बनाना कुछ मुश्किल बात नहीं। अगर कोई आदमी दूसरे के खेत में चोरी करते हुए खेत के मालिक की आवाज़ सुनेगा तो वो क्या करेगा? वो ज़रूर छुपने की कोशिश करेगा। बिल्कुल उसी तरह खुदा ने जिस काम से आदम को मना किया था, वो काम करने के बाद उसने छुपने की कोशिश की। आदम अच्छी तरह जान गया था कि वो खुदा पाक का कसूरवार है। क्या आदम को चाहिए था कि खुदा की नाफरमानी करने के बाद छुप जाए? यकीनन। क्यों? क्योंकि खुदा पाक ने उसे साफ साफ बताया हुआ था, जिस रोज़ तूने इसमें से खाया तू मरा। क्या खुदा पाक ने अपने कलाम को पूरा करना था? क्या वाकई आदम को मर जाना ज़रूर था? आपके ख्याल में क्या है? क्या खुदा को चाहिए था कि वो आदम और हव्वा को, जिन्हें उसने बनाया था, सजा दे? वुल्फ का कहना है, सवाल पर सवाल का जवाब नहीं देना चाहिए, लेकिन हमारे पास इस सवाल पर सवाल का बेहतरीन जवाब मौजूद है।
جب لوسیفر نے جو شیطان ہے اپنے اوپر خدا تعالیٰ کی حکومت کا انکار کر کے بغاوت کی تو خدا پاک نے اس کے ساتھ کیا کیا؟ کیا خدا تعالیٰ نے شیطان کو اور اس کے ساتھی باغی فرشتوں کو یوں ہی چھوڑ دیا؟ نہیں، اس نے انہیں نہیں چھوڑا۔ خدا پاک نے نہ صرف انہیں اپنی پاک حضوری سے خارج کیا بلکہ ان کے لیے ابدی آگ بھی پیدا کر دی۔ شیطان کی طرح حضرت آدم نے بھی خدا پاک کے فرمان کو نہ مان کر بغاوت کی۔ کیا خدا تعالیٰ یہ کہہ سکتا تھا کہ کوئی بات نہیں، یہ تو معمولی سا مسئلہ ہے، یہ کون سی کوئی اتنی بڑی بات ہے، چھوڑیں، آدم کو بغیر سزا کی چھوڑ دیتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ خدا تعالیٰ پاک ذات ہے، وہ گناہ کو پسند نہیں کرتا بلکہ ضرور گناہ کی سزا دیتا ہے۔ دوست، ایک مفکر کا کہنا ہے جو پرانے لوگوں میں بہت ذہین آدمی ہو، وہ کہتا ہے کہ جو بادشاہ بدی یا گناہ کی سزا نہ دے وہ لوگوں کو گناہ کرنے کی اجازت دے دیتا ہے۔ خدا تعالیٰ گناہ اور برائی کرنے کی ہرگز اجازت نہیں دے گا، وہ اس کی سزا ضرور دے گا۔ حبقوق نبی نے اپنے صحیفے میں لکھا ہے، اے خداوند میرے خدا، اے میرے قدوس، تیری آنکھیں ایسی پاک ہیں کہ تو بدی کو دیکھ نہیں سکتا اور کج رفتاری پر نگاہ نہیں کر سکتا۔ ہاں، خداوند اپنی امت کی عدالت کرے گا۔ زندہ خدا کے ہاتھوں میں پڑنا ہولناک بات ہے۔ خدا پاک کی پاک ذات کا تقاضا ہے کہ وہ ہر بدی کی سزا دے۔ بس یہ ضروری تھا کہ وہ حضرت آدم اور حوا کو ان کے گناہ کی سزا دیتا۔ اسی لیے ہم اگلی آیت میں دیکھتے ہیں، تب خداوند خدا نے آدم کو پکارا کہ تو کہاں ہے؟ آدم کے گناہ کرنے کے بعد خدا تعالیٰ نے کیا کیا؟ خدا تعالیٰ نے حضرت آدم کو تلاش کیا اور پکار کر کہا کہ تو کہاں ہے؟ کیا حضرت آدم نے خدا کو تلاش کیا؟ نہیں، وہ تو خدا پاک کے سامنے آنے سے ڈرتا تھا۔ تو پھر خدا کریم نے حضرت آدم کو آواز دے کر کیوں بلایا؟ کیا اسے پتا نہ تھا کہ آدم کہاں ہے؟ خدا پاک جس کی نظر میں ہر شے ہے اور جو ہر شے کے بارے میں جانتا ہے، یعنی ہر چیز کو وہ جانتا ہے، اسے بالکل علم تھا کہ انہوں نے خود کو کہاں چھپا رکھا ہے۔ خدا قدوس نے آدم کو پکارا تاکہ وہ اس کی آواز پہچانے اور اس کے سامنے اپنے گناہ کا اقرار کر کے معافی مانگ لے، کیونکہ خداوند کریم آدم سے اب بھی پیار کرتا تھا، حالانکہ اس نے اس کی نافرمانی کی تھی۔ جب خدائے رحیم نے آواز دے کر پکارا کہ آدم تو کہاں ہے، تو حضرت آدم نے کیا جواب دیا؟ آئیے کلام مقدس میں دیکھتے ہیں۔ آدم نے کہا، میں نے باغ میں تیری آواز سنی اور میں ڈرا کیونکہ میں ننگا تھا اور میں نے اپنے آپ کو چھپایا۔ اس نے کہا، تجھے کس نے بتایا کہ تو ننگا ہے؟ کیا تو نے اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ کو حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا؟ آدم نے کہا کہ جس عورت کو تو نے میرے ساتھ کیا اس نے مجھے اس درخت کا پھل دیا اور میں نے کھایا۔ تب خداوند خدا نے عورت سے کہا کہ تو نے یہ کیا؟ عورت نے کہا کہ سانپ نے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا۔ کیا آپ نے دیکھا کہ آدم اور حوا نے کس طرح جواب دیا؟ انہوں نے کسی دوسرے پر الزام لگانے کی کوشش کی۔ آدم نے خدا تعالیٰ اور حوا دونوں کو الزام کا مرتکب ٹھہرایا اور کہا، میرا کوئی قصور نہیں، یہ سارے کا سارے اس عورت کا کیا دھرا ہے جو تو نے مجھے دی ہے۔ اما حوا کا رویہ دیکھتے ہیں۔ اس نے سراسر سانپ پر الزام لگاتے ہوئے کہا، بھلا اس میں میرا کیا قصور ہے؟ سارا قصور تو سانپ کا ہے جس نے مجھے بہکایا اور دھوکہ دے کر کہا کہ مجھے یہ پھل کھانا چاہیے اور مجھے مجبور کیا۔ تاہم خدا تعالیٰ جو انسان کے دل و دماغ سے واقف ہے، اسے معلوم تھا کہ وہ دونوں قصوروار ہیں۔ نہ انہیں خدا تعالیٰ نے منع کیا ہوا پھل کھلایا اور نہ ہی شیطان نے۔ شیطان دھوکہ دے کر لوگوں کو آزماتا ہے، مگر وہ کسی کو گناہ کرنے پر مجبور نہیں کرتا۔ ماں حوا کو دھوکہ واقعی شیطان نے دیا، مگر اس نے جو کچھ کیا تھا اپنی مرضی سے کیا تھا، اور خدا تعالیٰ کی نظر میں اب تک وہ گناہ ہی تھا۔ اب آدم کی طرف آتے ہیں۔ خدا کا پاک کلام بتاتا ہے کہ حضرت آدم کو نہ کسی نے دھوکہ دیا اور نہ ہی اس نے دھوکہ کھایا۔ اس نے جانتے بوجھتے اپنی منمانی کی اور نافرمانی کی راہ چنی، کیونکہ اسے معلوم تھا کہ خدا کا حکم کیا ہے۔ اس نے گمراہی کی راہ پسند کرتے ہوئے ناراستی اور نافرمانی کی راہ سے پیار کیا۔ اس نے خدا کی نافرمانی کو ترک نہ کیا، بلکہ دوسروں پر الزام تراشی کر کے اس نے گناہ پر گناہ کیا۔ آج بھی لوگ الزام لگا کر اپنی غلطیاں دوسروں پر تھوپ دیتے ہیں، لیکن خدا تعالیٰ سچ کو جانتا ہے۔ کلام پاک کے ذریعے خدا پاک آج بھی لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ تم کہاں ہو؟ مجھے جواب دو۔ تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟
تو میرے کلام کی باتوں کو ماننے اور عمل کرنے سے کیوں انکار کرتے ہو؟ تم میری مہربانی کے انکاری کیوں ہو؟ تم گناہ تو خود کرتے ہو مگر الزام دوسروں پر لگاتے ہو، کیوں؟ چنانچہ خداوند خدا فرماتا ہے، مجھے اپنی حیات کی قسم، ہر ایک گھٹنا میرے آگے جھکے گا اور ہر ایک زبان خدا کا اقرار کرے گی، پس ہم میں سے ہر ایک خدا کو اپنا حساب دے گا۔ اب ہم اس سبق میں دیکھتے ہیں کہ خدا نے سانپ کو، شیطان کو اور حوا اور آدم کو کون کون سی سزائیں سنائیں۔ خدا کا کلام بتاتا ہے، اور خداوند خدا نے سانپ سے کہا کہ اس لیے تو نے یہ کیا تو سب چوپایوں اور دشتی جانوروں میں معلوم ٹھہرا، تو اپنے پیٹ کے بل چلے گا اور اپنی عمر بھر خاک چاٹے گا، اور میں تیرے اور عورت کے درمیان اور تیری نسل اور عورت کی نسل کے درمیان عداوت ڈالوں گا، وہ تیرے سر کو کچلے گا اور تو اس کی ایڑی پر کاٹے گا۔ پھر اس نے عورت سے کہا کہ میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا، تو درد کے ساتھ بچے جنے گی، اور تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔ اور آدم سے بھی اس نے کہا، چونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی، مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا، اور وہ تیرے لیے کانٹے اور اونٹ کٹارے لگائے گی، اور تو کھیت کی سبزی کھائے گا۔ اور آدم سے بھی اس نے کہا، چونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھے حکم دیا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی، مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا، اور وہ تیرے لیے کانٹے اور اونٹ کٹارے اگائے گی، اور تو کھیت کی سبزی کھائے گا، تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک کہ تو زمین میں پھر نہ لوٹ جائے، اس لیے کہ تو اس سے نکالا گیا ہے، کیونکہ تو خاک ہے اور خاک میں پھر لوٹ جائے گا۔ کیا آپ نے آدم اور حوا کے گناہ کا نتیجہ دیکھا؟ اس گناہ کا نتیجہ دکھ، درد، پریشانی، کانٹے اور اونٹ کٹارے، محنت، مشقت، بیماری اور لاچاری اور موت کی صورت میں سامنے آیا۔ جی ہاں، کیونکہ گناہ کی مزدوری موت ہے۔ خدا کریم نے کیا کہا تھا کہ اگر آدم اور حوا نے منع کیے ہوئے درخت کا پھل کھایا تو ان کے ساتھ کیا ہوگا؟ اس نے فرمایا تھا، اور جس روز تو نے کھایا تو مرا۔ کیا آدم حوا نے جس دن منع کیا ہوا پھل کھایا تھا اسی روز انہیں دفن کر دیا گیا؟ نہیں، تو کیا اسی روز مرے؟ دراصل وہ اسی روز مر گئے تھے، روحانی طور پر وہ حقیقت میں اسی روز مر گئے تھے، کیونکہ آئندہ کے لیے ان کا رشتہ خدا تعالیٰ سے ٹوٹ گیا تھا۔ ہم پہلے ہی سیکھ چکے ہیں کہ موت خدا کریم سے دوری اور جدائی کا نام ہے، کیونکہ آدم اور حوا نے خدا پاک کی نافرمانی کی جو حیات کا سرچشمہ ہے اور زندگی کا بانی ہے، اس لیے انہوں نے خود کو خدا پاک سے جدا کر لیا، اور وہ دونوں خدا کریم کی رفاقت سے محروم ہو گئے۔ جب انہوں نے شیطان کا کہا مان لیا اور اس کی راہ پر چل پڑے تو انہوں نے خدا پاک سے اپنا رشتہ توڑ لیا اور خدا کریم کی زندگی کی شراکت سے محروم ہو گئے۔ چونکہ وہ شیطان کے ساتھی بن گئے تھے، اس لیے وہ خدا پاک کے دشمن ہو گئے، خدا پاک سے ان کا تعلق کٹ گیا۔ مثال کے طور پر اگر آپ کا کوئی دوست آپ کے دشمن کا ساتھ دے تو اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کا دشمن بن گیا۔ کیا سچ مچ ایسا ہی نہیں ہوگا؟ دوست سے آپ کی دوستی کا رشتہ ختم ہو گیا، جسے ہم کہتے ہیں کہ آپ کے دوست کا دشمن آپ کا دشمن ہے۔ اسی طرح جو شیطان کی بات مانتا ہے وہ خدا کریم کا دشمن بن جاتا ہے۔ گناہ انسان کو خدا سے جدا کر دیتا ہے۔ اس سے پہلے کہ ہم آج کے سبق کا نچوڑ نکالیں، ہمیں ایک اور بات سمجھنی اور یاد رکھنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ ہم جتنے بھی اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں، قصوروں اور گناہوں کے سبب سے ہم اس دنیا میں پیدا ہوئے ہیں اور خدا کی زندگی سے خارج ہیں۔ ممکن ہے کہ ہم ایسے نہ ہوں، لیکن خدا کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے، جیسے ہی آدم نے خدا تعالیٰ کا حکم توڑا وہ گناہ گار ٹھہرا۔ حضرت آدم جس نے گناہ کیا وہ تمام نسل انسانی کا باپ ہے، بس آدم گناہ کے اثر سے اور اس کی ساری نسل گناہ گار ٹھہری۔ دوست، مثال ہے کہ سیب درخت سے ٹوٹ کر دور نہیں گرتا، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ کسی وبا کا حقیقت میں پتہ اس وقت چلتا ہے جب یہ معلوم ہو جائے کہ وہ وبا کس شخص سے چلی تھی۔ خداوند تعالیٰ کا کلام بالکل اسی طرح فرماتا ہے، بس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا۔ ہمارا باپ آدم جو خدا سے الگ ہو گیا، وہ
बिल्कुल दरख्त की उस डाली की तरह था जो अपने दरख्त से कटकर अलग हो गई हो। अगर डाली दरख्त के साथ कायम ना रहे तो फिर उसके साथ क्या होता है? वो सूख जाती है। और जो डालियां दरख्त से अलग होकर सूख जाए उनका क्या हाल होता है? क्या वो हरी भरी रह सकती हैं? नहीं, क्योंकि अब वो सूखी हुई शाख का हिस्सा हैं। एन इसी तरह हज़रत आदम की औलाद का हाल है, जो सूखी हुई शाख का हिस्सा हैं और अपने दरख्त से कट चुकी है। और कट जाने की वजह आदम का गुनाह है। आदम सूखी हुई वो शाख है जिसकी डालियां हम हैं। हमारे बाप आदम के गुनाह ने हम सबको गुनाहगार बना दिया है। हम उसके इस बुरे किरदार में हिस्सेदार हैं, इसलिए सज़ा के भी हकदार हैं। हज़रत दाऊद नबी का ज़बूर की किताब में बयान है, देखो मैंने बदी में सूरत पकड़ी और मैं गुनाह की हालत में पेट में पड़ा। गुनाह एड्स जैसी हलाक कर देने वाली उस बीमारी की तरह है जो सारी दुनिया में फैली हुई है। ये ऐसी जानलेवा बीमारी है कि अगर किसी जिस्म में दाखिल हो जाए तो फिर उसका पीछा नहीं छोड़ती। एड्स का बीमार शख्स अपने बच्चों में भी ये बीमारी दाखिल कर देता है। एड्स एक जानलेवा बीमारी है और अभी तक इसका इलाज मुमकिन नहीं हुआ। गुनाह भी एक ऐसा ही मर्ज है। ये नहायत दर्दनाक बीमारी है जो कुल रुए ज़मीन पर फैल चुकी है। गुनाह वो जानलेवा मर्ज है जो इंसान को दायमी मौत मार देता है और इंसान के पास खुद इसका कोई इलाज नहीं। आज हम खुश दिली से खुदाए पाक की तारीफ़ व तमजीद कर रहे हैं, क्योंकि खुदाए करीम ने खुद हमें इसका इलाज मुहैया कर दिया है, ताकि हम गुनाह की सज़ा से और उसके इख्तियार से बचें। ताहम लाजमी अमर यह है कि खुदा के इस वबा के किए हुए इलाज पर ईमान लाएं और दिल से उसे कबूल करें। खुदा ने चाहा तो अगले प्रोग्राम में हम सीखेंगे कि खुदा पाक ने आदम और हवा और उनकी औलाद को इस कुदरत और इख्तियार वाले मुनज्जी को दुनिया में भेजने का खूबसूरत वादा कैसे किया, ताकि हम गुनाहगार गुनाह की सज़ा और मौत और शैतान और दोज़ख से रिहाई पाएं। आज का प्रोग्राम सुनने पर आपका बहुत शुक्रिया। हज़रत दाऊद नबी की ज़ुबानी कहे गए इन अल्फाज को सुनिए, इन पर गौर कीजिए और बरकत पाइए। देख, मैंने बदी में सूरत पकड़ी और गुनाह की हालत में माँ के पेट में पड़ा।